روزنامہ قدرت کی ویڈیو دیکھنے کے لیے ابھی یوٹیوب چینل پر سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر بھی کلک کریں۔ امید کرتا ہوں کہ انشاءاللہ میرے ساتھ انصاف ہو اور ان کے ساتھ وہ ہو اور ساری یہ ایک مثال بنے رہتی دنیا تک، قیامت تک میں ان کو بخشنے کے لیے تیار نہیں ہوں۔ یا اللہ رب انی مغلوب فانتصر، میں کمزور ہوں، تو میرا بدلہ لے۔ آمین۔ امید کرتا ہوں کہ یا اللہ میرے ساتھ انصاف ہو اور ان کے ساتھ وہ ہو اور ساری یہ ایک مثال بنے رہتی دنیا تک، قیامت تک میں ان کو بخشنے کے لیے تیار نہیں ہوں۔ یا اللہ رب انی مغلوب فانتصر، میں کمزور ہوں، تو میرا بدلہ لے۔ آمین۔ امید کرتا ہوں کہ یا اللہ میرے ساتھ انصاف ہو اور ان کے ساتھ وہ ہو اور ساری یہ ایک مثال بنے رہتی دنیا تک، قیامت تک میں ان کو بخشنے کے لیے تیار نہیں ہوں۔ یا اللہ رب انی مغلوب فانتصر، میں کمزور ہوں، تو میرا بدلہ لے۔ آمین۔ روزنامہ قدرت کی ویڈیو دیکھنے کے لیے ابھی یوٹیوب چینل پر سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر بھی کلک کریں۔